अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे फॉलोअर्स। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खुश होंगे, फिट होंगे और रमज़ान के रोज़े रख रहे होंगे। माशाल्लाह तकरीबन आधा रमज़ान गुजरने वाला है, 14 रोज़े हो गए हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से हम सब के पूरे होने चाहिए और खुशगवार रोज़े हैं, खुशगवार रमज़ान है काफ़ी अरसे के बाद। तो और सुनाएं, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने है। तकरीबन 6 दिन पहले मैंने आप तमाम दोस्तों को आगाही दी थी कि 2 से 3 मगरबी हवाओं की जो लहरें हैं वो पाकिस्तान में दाखिल होंगी 23 मार्च से लेकर 31 मार्च के दौरान। तो एक मगरबी लहर 2 दिन पहले असरअंदाज होकर पाकिस्तान से चली गई है जिसके ज़ेर असर आप सब ने देखा कि जनूबी पंजाब, वस्ती पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के चंद इलाके शदीद गरज चमक के तूफ़ानों की जद में रहे। बारिश निस्बतन कम हुई, लेकिन ऐसा ही होता है मार्च के महीने में जब तूफ़ान बनते हैं तो लाइटनिंग ज़्यादा होती है, यानी गरज चमक ज़्यादा होती है और बारिश कम, हवाएं ज़्यादा होती हैं। तो चंद मकामात के ऊपर यालाबारी भी हुई। अभी 2 और मगरबी लहरें आज से इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान में दाखिल होंगी। आज है 25 मार्च 2024 और आज रात से और कल से बलूचिस्तान के तकरीबन 30 से 35% इलाके, खैबर पख्तूनख्वा के आलमोस्ट 100% इलाके, पंजाब के तकरीबन 75% इलाके, कश्मीर पूरा और गिलगित बल्तिस्तान मुकम्मल तौर के ऊपर इन 2 मगरबी हवाओं की लहर की जद में रहेगा और इन इलाकों में मुख्तलिफ मकामात के ऊपर अगले 5 से 6 रोज के दौरान यानी 31 मार्च तक वक्फे वक्फे से बारिश होगी। सबसे ज़्यादा जो बारिश है मुतवक्के है वो कश्मीर में, शुमाल मशरकी पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में और जनूबी पंजाब के कोह सलेमान के जो इलाके हैं जो बलूचिस्तान से मुल्हिका हैं, फोर्ट मनरू हो गया, टेरा गादी खान हो गया, लिया, भक्कर, इन इलाकों में अच्छी बारिशें देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं बलूचिस्तान की। तो बलूचिस्तान में पाक अफगान सरहद और पाक ईरान सरहद के ऊपर कल से यानी आज लेट नाइट और कल सुबह से गरज चमक के तूफान बनना शुरू हो जाएंगे मुख्तलिफ मकामात के ऊपर। वादी क्वेटा, नोशकी, उसके बाद कोहलू, बारखां, रकनी, मेख्तर, इन इलाकों में गरज चमक के तूफान बनेंगे। लोकल डेवलपमेंट भी होगी जिसको सपोर्ट होगी मगरबी हवाओं की लहर की। याद रखें कि ये जो लहर पहली शुरू होगी ये इतनी ताकतवर नहीं है निस्बतन जो 27-28 के बाद और 29-30 को जो बलूचिस्तान में दाखिल होगी और वो 30-31 तक पाकिस्तान के बालाई इलाकों में मौजूद रहेगी। तूफानी हवाएं चलने के अंदेशे हैं जी। बलूचिस्तान में तेज हवाएं चलेंगी मुख्तलिफ मकामात के ऊपर। जब गरज चमक ये तूफान बनेंगे तो 60 से लेकर 90 किलोमीटर तक हवाएं चलेंगी। तो बलूचिस्तान के तकरीबन 30-35% जो इलाके हैं वो इस लहर से मुतासर होंगे। जनूबी पंजाब में डेरा गादी खान रीजन में गरज चमक के तूफान बनेंगे और मोटी यालाबारी भी देखने को मिल सकती है। हालांकि वहां पे गंदम की फसल तैयार हो चुकी है जिसको काफी नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। तो अल्लाह ताला महफूज रखे किसानों को। इसके बाद अगर बात करें हम तो जनूबी पंजाब से आगे जो वस्ती पंजाब है, जो बेल्ट है हमारी जिसको हम कहते हैं मुल्तान, बहावलपुर और राजनपुर, इसके साथ झंग, खानेवाल, ये इलाके जनूबी और वस्ती पंजाब के इलाके कहलाते हैं। तो यहाँ पे भी नूरपुर थल हो गया, 18 हज़ारी हो गया, खुशाब, मियाँ वाली, इन इलाकों में भी गरज चमक के तूफान वक्फे वक्फे से इन 2 मगरबी लहरों के ज़रिए असर बनेंगे। लोकल डेवलपमेंट भी होगी और लाइटनिंग स्ट्राइक्स बहुत होंगी। जनूबी पंजाब में जो आंधी की रफ्तार है वो तकरीबन 70 से 90 किलोमीटर तक रहेगी, बलूचिस्तान में 60 से 90 और जो हमारे शुमाल मशरकी पंजाब है वहाँ पे जो हवाओं की रफ्तार है वो 70 से 90 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक हवाएं पहुँच सकती हैं। गरज चमक के ज़्यादातर जो तूफान बनेंगे अगले 6 से 7 रोज़ के दौरान वो जनूबी पंजाब में डेरा गादी खान रीजन हो गया, वस्ती पंजाब में फैसलाबाद रीजन हो गया,
اس کے علاوہ لاہور ریجن ہو گیا، پھر گجرانوالا، منڈی بہاؤدین، پھر یہ جہلم اور کشمیر کی جو پٹی ہے، پھر راولپنڈی، اسلام آباد، اٹک، ان علاقوں میں گرج چمک کے اچھے طوفان بنیں گے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں، سطح مرتفع پوٹوار کے جو مختلف علاقے ہیں جس میں تلہ گنگ، چکوال، یہاں پہ شدید لائٹننگ ہوگی، طوفانی ہوائیں بھی چل سکتی ہیں اور یالہ باری کے 2 سے 3 راؤنڈ بھی لگ سکتے ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان، بنوں، کوہاٹ، ان علاقوں کی بات کروں تو وہاں پہ بھی یہ لینڈ آف سٹارمز ان کو کہا جاتا ہے۔ کوہاٹ کی جو سرزمین ہے، یہاں پہ اچھے پاورفل طوفان بنتے ہیں جو مارچ، اپریل اور مئی کے دوران وہاں سے موو کرتے ہیں، خطہ پٹوار کو متاثر کرتے ہیں، پھر راولپنڈی تک پہنچتے ہیں۔ اگر ان کی جو ڈائریکشن ہے وہ جی ٹی روڈ کے اوپر چلتی رہے تو یہ لاہور اور پھر امرتسر تک یہ مارچ کر ان کا جو ہے وہ جاری رہتا ہے اور وہاں تک ان کی رینج ہوتی ہے، اور راستے میں کافی طوفانی ہوائیں چلتی ہیں، بارش ہوتی ہے۔ یہ پورا جی ٹی روڈ کے جتنے بھی شہر ہیں ان تمام علاقوں میں۔ تو اٹک میں بھی کافی بارش ہوگی۔ پشاور کی بات کریں تو پشاور میں بھی بارش ہوگی، مردان، چارسدہ، سوابی، پبی، ان علاقوں میں بھی، اور ہزارہ ریجن کی بات کریں تو یہاں پہ بھی اچھی خاصی بارش ہوگی۔ کل سے لے کر 31 تک 2 سے 3 راؤنڈ لگیں گے وقفے وقفے سے۔ بلائی خیبر پختونخوا کی بات کریں تو تقریباً 7500 فٹ سے لے کر جتنا بھی بلند پہاڑ ہیں، ہمارے سرحدی پہاڑ ہیں، چاہے وہ کلام کے ہیں، چاہے وہ کمراٹ ویلی کے ہیں، چاہے وہ چترال کے، مالاکنڈ کے ہیں، یا ہزارہ ریجن کے ہیں، نیران کاغان کے ہیں، تو یہاں پہ جو سنو لائن ہے وہ تقریباً 7500 فٹ سے اوپر رہے گی، اور زیادہ جو برف باری ہے وہ 9000 فٹ سے بلند پہاڑوں کے اوپر شدید برف باری ہوگی۔ 7.5 سے لے کر 9000 فٹ تک ماڈریٹ ہوگی، معتدل ہوگی، اور 7.5 سے 8000 فٹ تک جو ہے وہ گیلی برف باری ہوگی ان علاقوں میں۔ تو گیلی برف باری میں مکس پانی زیادہ ہوتا ہے، ہیل سٹارم بہت زیادہ آئیں گے۔ تو ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ کافی KKH کے اوپر لینڈ سلائڈز آ رہی ہے، کوہستان میں اکثر جو ہیں پہاڑ وہاں پہ سرک رہے ہیں، گلیشیئر سرک رہے ہیں، ندی نالوں میں طغیانی کی وجہ سے پہاڑوں کی جو شکست و ریخت ہے وہ زیادہ تیز ہو چکی ہے، تو وہاں پہ روڈ اکثر بند رہتی ہے۔ یہی کشمیر میں بھی اسی طریقے سے ہے کہ مختلف جگہوں کے اوپر لینڈ سلائڈ آ رہی ہے، تو نیلم ویلی کے جو بلند پہاڑ ہیں وہاں پہ برف باری ہوگی، جو نیچے والے ہیں علاقے وہاں پہ شدید بارش ہوگی۔ ضلع مظفر آباد، ضلع باغ، راولہ کوٹ، لیپا ویلی، یہاں پہ طوفانی بارشیں ہوں گی، اور جو بارشوں کی مقدار ہے وہ 100 ملی میٹر تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی گرج چمک کے طوفان بنیں گے، یہاں پہ بھی آندھی آئے گی۔ راولپنڈی اور اسلام آباد جڑواں شہروں میں جو ہواؤں کی رفتار ہے ان 2 مغربی لہروں کے دوران 100 کلومیٹر سے بھی اوپر یہ گست چل سکتے ہیں، جس سے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچ سکتا ہے، سولر پلیٹس کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، سائن بورڈز بھی گر سکتے ہیں، درخت بھی اکھڑ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے جنوبی پنجاب میں بھی جب طوفانی ہوائیں چلیں گی تو وہاں پہ بھی ہواؤں سے اور موٹی یالہ باری سے سولر پلیٹس کو نقصان ہو سکتا ہے، فصلات کو بھی نقصان پہنچنے کے اندیشے موجود رہیں گے۔ تو ہم بات کریں ہمارے جو گلگت بلتستان کے ہیں، گلگت بلتستان کی تمام وادیوں میں آج رات سے بادل چھا جائیں گے، تمام وادیوں میں ہلکی پھلکی بارش لگی رہے گی۔ جو بلند پہاڑ ہیں ان تمام پہاڑوں کے اوپر ایک بار پھر سے برف باری ہوگی۔ آلریڈی وہاں پہ جو فروری کے اینڈ کے اوپر اور فروری کے مہینے میں ہوئی ہے وہ بہت زبردست برف باری ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے جو استور ہے وہاں پہ بھی برف باری ہوگی، دیوسائی میں بھی ہوگی، بابوسا ٹاپ کے اوپر بھی یہ برف باری جاری رہے گی، اور چترال کے جو بلند پہاڑ ہیں لواری وغیرہ وہاں پہ بھی برف باری کا سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خیر کی بارش عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اہل پاکستان کو ہر قسم کی زمینی و آسمانی آفات سے محفوظ رکھے۔ تو احتیاط کیجیے، کسان بھائی بھی پانی لگانے میں احتیاط کریں۔ آنے والے 6 سے 7 دن غیر یقینی موسمی صورتحال رہے گی، جنوبی پنجاب میں بھی، شمال مشرقی پنجاب میں بھی، بلائی پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی، اور جو ہمارے بلوچستان کے کچھ علاقے ہیں۔ سندھ کی بات کروں تو سندھ کے جو بلائی علاقے ہیں چند، جس میں شکارپور، سکھر، روڑی، جیکب آباد، عمر کوٹ، یہاں پہ بارش ہو سکتی ہے۔ ادروائز سندھ میں گرمی کی جو شدت ہے 38 اور 40 ٹمپریچر رہیں گے، گرد آلود ہوائیں چل سکتی ہیں، لیکن کوئی خاطر خواہ بارش کا امکانات سیلی پٹی اور کراچی کے حوالے سے میرے پاس ابھی نظر نہیں آ رہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ فیس بک کے اوپر آپ جڑے ہوئے ہیں لیکن یہاں آپ نہیں آ رہے یوٹیوب کے اوپر، تو جلدی سے سبسکرائب کر کے آ جائیں۔ پاکستان پائندہ باد۔